جو بھی مال پاکستان سے تشریف لائے کے بارے میں بڑے ادب سے دعوت نعت پیش کرتا ہوں کہ جب یہ نعت پڑھتے ہیں زبان سے پھول چھٹتے ہیں، جب یہ نعت پڑھتے ہیں زبان سے پھول چھٹتے ہیں، میں گزارش کرتا ہوں خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ کعبہ ہے، زہرا کا وہ کعبہ ہے، حسنین کا نانا ہے، لچپال گھرانا ہے، یہ نسل کرے ہوگی لچپال گھرانا ہے، لچپال گھرانا ہے، میں گے ان پر قربان زمانہ ہے، محروم کرم اس کو رکھیے نہ سر میں شر، جیسا ہے نصیب آخر سا ایک تو قرآن